أن محمد رسول الله. هيا للصلاة، هيا للصلاة، هيا للفلاح، هيا للفلاح. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ میں ہوں اس وقت ہاسپٹل میں، اور میں ہوں اس وقت ایگزیکٹو ڈیلکس روم میں، اور یہ ہے ہاسپٹل کا روم. تو خیر، مجھے تو یہاں کا روم کچھ خاص سمجھ نہیں آیا، بٹ یہاں پر جو ڈاکٹرز ہیں وہ بہت اچھی ہیں. تو یہاں میری فرینڈ کی ڈیلیوری ہے، اس کے ماشاءاللہ ٹوینز ڈیلیوری ہے اس کی. تو یہ ہے اس کا روم، اور اب میں آپ کو واش روم دکھاتی ہوں کہ واش روم کیسا ہے اس روم کا. تو یہ ہے اس کا واش روم، واش روم اوکے ہے، اور بس اب ویٹ کر رہے ہیں، انشاءاللہ ڈیلیوری ہو جائے خیریت سے. اور یہ دیکھیں، ماشاءاللہ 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 سے بہت ہی پیارے ٹوینز ماشاءاللہ سے بیبی ہوئے ہیں، اور ماشاءاللہ دونوں بیٹے ہیں. اور یہ دیکھیں کتنے پیارے بچے ہیں ماشاءاللہ سے، انہیں ابھی انکیوبیٹر میں ہی رکھا گیا تھا. اور یہ دیکھیں، یہ ہے دوسرا والا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے. ماشاءاللہ ضرور بولے تاکہ بچوں کو نظر نہ لگے. اور دونوں ہی ماشاءاللہ بہت زیادہ پیارے ہیں، اور اب ہم ان کے کان میں اذان دیں گے. اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. هيا للصلاة، هيا للصلاة، هيا للفلاح، هيا للفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. هيا للصلاة، هيا للصلاة، هيا للفلاح، هيا للفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. كسب غور سے سن رہا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله، اشهد ان محمد رسول الله. هيا للصلاة، هيا للصلاة، هيا للفلاح، هيا للفلاح. الله اكبر، الله اكبر، لا اله الا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. هيا للصلاة، هيا للصلاة، هيا للفلاح، هيا للفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Thank you.